8 जनवरी 2026 सुबह 10 बजे के करीब तेहरान की सड़कें खून से लाल हैं। अस्पताल के बाहर सेमी ट्रक्स लाइन में खड़े हैं। एम्बुलेंसेस नहीं, ट्रक्स, क्योंकि इतनी लाशें हैं कि एम्बुलेंसेस कम पड़ गई। एक रात में 12,000 से ज़्यादा लोग मार दिए गए। अगली रात भी यही हुआ। उसके बाद इंटरनेट बंद, फ़ोन सर्विस बंद, बाहर की दुनिया को पता ही नहीं कि चल क्या रहा है। और उसके फ़ौरन बाद अमेरिका ने अपना सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर USS अब्राहम लिंकन गल्फ की तरफ भेज दिया, जिसमें 100 से ज़्यादा फाइटर जेट्स, टॉमाहाक मिसाइल्स और ट्रंप का मैसेज वी आर लॉक्ड एंड लोडेड। ये सिर्फ प्रोटेस्ट नहीं था, ये सिविल वार है, ये जेनोसाइड है। और ये वो कहानी है जो पाकिस्तान जैसे मुल्कों के लिए बड़ी खतरनाक हो सकती है, क्योंकि हमारा वेस्टर्न बॉर्डर ईरान से मिलता है। आज हम देखेंगे ईरान के अंदर क्या हो रहा है, ट्रंप क्या करने वाला है और पाकिस्तान बीच में कहाँ खड़ा है। ये कहानी शुरू होती है दिसंबर 2025 से, लेकिन असल में इसकी बुनियाद बहुत पुरानी है। ईरान की इकानमी 2018 से डूब रही है। उस वक्त ट्रंप ने पहली दफ़ा न्यूक्लियर डील से बाहर निकलकर ईरान पर सैंक्शंस लगाए। 2023 में गज़ा वार शुरू हुई। ईरान की प्रॉक्सीज, जिसमें हमास, हजबुल्ला, दोनों तबाह हो गए। सीरिया में असद की रजीम गिर गई और 2025 में इसराइल और अमेरिका ने ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटी को बॉम्ब कर दिया। जी हाँ, ये वही 12 दिन की जंग है जिसमें ईरान और अमेरिका एक दूसरे के आमने सामने आए। इस सब के बाद ईरान की करेंसी, जिसे ईरानियन रियाल कहा जाता है, बिल्कुल क्रैश हो गई। दिसंबर 2025 में $1 तकरीबन 17 लाख रियाल के बराबर था। मतलब इतना वैल्यूलेस कि नोट से आप आग जलाकर हाथ सेक लें। इन्फ्लेशन 48% तक पहुंच गई। बिजली नहीं, पानी नहीं, गैस नहीं। सुप्रीम लीडर अली खमैनी, जो कि 86 साल के हैं, अपने बंकर में जाकर छुप गए। उनका एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस, जिसमें हमास, हजबुल्ला, असद और हूती शामिल थे, वो सब बिल्कुल ख़त्म हो चुके थे। 28 दिसंबर 2025 को तेहरान के ग्रैंड बाजार में प्रोटेस्ट शुरू हुआ। पहले शॉपकीपर्स ने बाजार बंद कर दिया, फिर स्टूडेंट सड़क पर निकल आए, फिर 31 सूबों में ईरान के हर कोने से लोगों ने एहतजाज करना शुरू कर दिए। एहतजाज के स्लोगन्स बहुत तेजी से बदल रहे थे। पहले स्लोगन था रोजी रोटी चाहिए, उसके बाद स्लोगन बन गया डेथ टू द डिक्टेटर, और आखिर में वो नारा बन गया डेथ टू खमैनी। और फिर वो रात आई जो हिस्ट्री में जेनोसाइड के तौर पर याद रखी जाएगी। 8 जनवरी 2026 रात 10 बजे ईरान के सुप्रीम लीडर ने ऑर्डर दिया, इनको तबाह कर दो। ये क्लियर ऑर्डर था। सिक्योरिटी फोर्सेस ने DSH के हैवी मशीन गन्स यूज़ की, वो गन्स जो आम तौर पर टैंक्स पर इस्तेमाल होती हैं। उसके अलावा क्लाशनकोव राइफल्स और स्नाइपर राइफल्स भी इस्तेमाल हुई। रूफ टॉप से प्रोटेस्टर्स को निशाना बनाया गया। तेहरान के हॉस्पिटल्स ओवरवेल्म्ड हो गए। गवर्नमेंट ने सेमी ट्रेलर ट्रक्स भेजे, जिनको आमतौर पर गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इन ट्रक्स को बॉडी बैग से भर दिया गया। अब आते हैं इस प्रोटेस्ट के स्टेटिस्टिक्स पर। रियासत खुद दबे अल्फाज में 3117 अमवात का इतराफ़ कर चुकी है, लेकिन हकीकत इससे कहीं ज़्यादा खौफनाक है। ईरान ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक सिर्फ 4 दिनों में 3428 लोग मारे गए, जबकि CBS न्यूज़ और इजरायली इंटेलिजेंस के जरिए ये तादाद 5000 से लेकर 20,000 तक बताई जा रही है, वो भी सिर्फ 2 रातों के अंदर। द संडे टाइम्स और ईरान इंटरनेशनल टेलीविजन की लीक्ड रिपोर्ट्स के मुताबिक हॉस्पिटल्स और IRGC के अपने रिकॉर्ड्स बता रहे हैं कि ये तादाद 36,000 को पार कर चुकी है। सोचिए, 36,000 से ज़्यादा घरों में सिर्फ इसलिए मातम बिछा दिया गया क्योंकि वो सड़क पर निकलकर सिर्फ अपना हक मांग रहे थे। ये सिर्फ नंबर्स नहीं है, ये ईरान की रियासत के मुंह पर वो तमाचा है जो तारीख कभी नहीं भूलेगी। खमैनी ने खुद एडमिट किया several thousand people have been killed, लेकिन उन्होंने ब्लेम ट्रंप और इसराइल पर डाला। लेकिन आई विटनेसेस के मुताबिक मामला कुछ और ही है। राश्त शहर से एक आई विटनेस ने बताया कि यंग प्रोटेस्टर्स सरेंडर कर रहे थे, हाथ ऊपर करके खड़े थे, फिर भी उनको गोलियां मार दी गई।
ہیڈ شاٹس، چیسٹ شاٹس، کلوز رینج، سب کچھ ہو رہا تھا۔ اس کے علاوہ خرچ میں میڈیکل سٹاف نے بتایا کہ جو لوگ زخمی حالت میں ہسپتال تک پہنچے تھے ان کو ہاسپٹلز میں فنش آف کر دیا گیا، انہیں زندہ نہیں چھوڑا گیا۔ اس کے علاوہ بھی ایران سے بہت ساری ایسی ویڈیوز سامنے آئی ہیں جس سے اس میسیکر کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اس سارے واقعے سے پہلے 8 جنوری کی شام ایران نے ٹوٹل انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن کر دیا، 97% انٹرنیٹ ٹریفک بند ہو گئی۔ اس کے علاوہ موبائل نیٹ ورک بھی جیمز کر دیے گئے، جی پی ایس جیمنگ بھی شروع ہو گئی تاکہ دنیا کو پتہ نہ چلے کہ اندر کیا ہو رہا ہے۔ شیریں عبادی نے وارننگ دی تھی کہ دس از اے پلان میسیکر انڈر دا کور آف اے کمیونیکیشن بلیک آؤٹ، اور وہ سچ ثابت ہوئی۔ اب ایران کی گورنمنٹ کا نیریٹو اس بات پر کیا ہے، ذرا اس کی طرف آتے ہیں۔ ایران کے پروسیکیوٹر جنرل غلام حسین محسنی نے ٹی وی پر آ کر کہا یہ سب پروٹیسٹر نہیں ہیں، یہ محرب ہیں، یعنی کہ خدا کے دشمن ہیں، یہ ٹیررسٹ ہیں جو اسرائیل اور امریکہ سے فنڈنگ لے رہے ہیں۔ ایران کے فارن منسٹر عباس اراغچی نے وال سٹریٹ جرنل میں لکھا اسرائیل اور امریکہ نے یہ سب آرکسٹریٹ کیا ہے، یہ فارن بیکڈ اپ کوپ اٹیمپٹ ہے۔ اسٹیٹ میڈیا نے ویڈیوز دکھائیں جس میں الیجڈلی موساد ایجنٹس کنفیشن کر رہے ہیں۔ انہوں نے کلیم کیا کہ 21,000 سے زیادہ گرفتاریاں ہوئیں جس میں سے 260 اسرائیلی ایجنٹ پکڑے گئے، لیکن حقیقت کیا ہے؟ یہ نیریٹو ٹپیکل اتھارٹیرین پلے بک ہے۔ جب لوگ اپنی گورنمنٹ کے خلاف اٹھتے ہیں تو گورنمنٹ کہتی ہے کہ یہ سب کچھ باہر کی طاقتیں کر رہی ہیں، لیکن اگر یہ صرف باہر کی طاقتیں ہوتی تو 400 سے زیادہ شہروں میں پروٹیسٹ کیوں ہوئے، 400 سے زیادہ گورنمنٹ کی بلڈنگ کیوں جلائی گئی، اور 750 سے زیادہ پولیس کی گاڑیوں کو کیوں نقصان پہنچایا گیا، اور اس کے علاوہ 120 باسج ملیشیا بیسز کو کیوں تباہ کیا گیا۔ یہ انٹرنل اینگر ہے، یہ اکنامک کلیپس ہے، ریپریشن اور ہوپلیسنس کا یہ ایک ری ایکشن ہے۔ پروٹیسٹرز کا یہ سلوگن تھا ڈیتھ ٹو خمینی، اور اس سب کے بیچ میں امریکہ نے اپنا پتہ کھیل دیا۔ If Iran violently kills peaceful protesters, which is their custom, the United States of America will come to their rescue. We are locked and loaded and ready to go. پروٹیسٹرز کو یہ میسج پسند آیا، لیکن ایران کو لگا کہ امریکہ اٹیک کرنے والا ہے۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری نے فاکس نیوز پر کہا کہ ڈپلومیسی ہمارا پہلا آپشن ہے، لیکن پریزیڈنٹ ملٹری فورس یوز کرنے سے ڈرتے نہیں۔ امریکہ کے لیے ایئر سٹرائک ایک آپشن ہو سکتا ہے۔ اگر امریکہ ایران پر اٹیک کرتا ہے تو آئل کی پرائسز اسکائی راکٹ ہو جائیں گی، میڈل ایسٹ میں فل بلون وار شروع ہو جائے گی۔ گلف عرب اسٹیٹس لائک سعودی عربیہ، یو اے ای، قطر سب چاہتے ہیں کہ ان کی بیسز انوالو نہ ہوں، اور ابھی یو اے ای اور قطر نے امریکہ کو اپنی بیسز ایران کے خلاف یوز کرنے سے منع کر دیے۔ ٹرمپ نے ایک بار وینیزویلا میں پریزیڈنٹ مدورو کو کڈنیپ کروا لیا، کیا وہ ایران میں خمینی کو ٹارگٹ کریں گے؟ اور آئی تھنک ٹرمپ خمینی کو ٹارگٹ کرنا چاہتے، ابھی تک ڈیسیژن نہیں ہوا لیکن پریپریشن شروع ہو گئی ہے۔ امریکہ نے یو ایس ایس ابراہم لنکن کیریئر سٹرائک گروپ بھیج دیے جس میں نیمٹس کلاس نیوکلیئر پاورڈ ایئر کرافٹ کیریئر ہے، 100 سے زیادہ فائٹر جیٹس ہیں جس میں F-35 سی لائٹننگ اور FA-18 سپر ہارنٹس شامل ہیں۔ آلرے برکے کلاس ڈسٹرائرز اس میں شامل ہیں جن سے ٹاما ہاک کروز میزائلز لانچ کیے جا سکتے ہیں۔ ایجیز کمبٹ سسٹم بھی ساتھ میں بھیجا گیا ہے جو بیلسٹک اور کروز میزائلز کو شوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ 5000 سے زیادہ نیوی افسران کو اس مشن پر بھیجا گیا۔ یہ اسٹرائک گروپ ساؤتھ چائنا سی سے ڈائیورٹ کر کے مڈل ایسٹ کی طرف چل رہا ہے، 26 جنوری کو گلف کے قریب پہنچ گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایڈیشنل ایئر ڈیفنس سسٹم ڈپلوائے کی جا رہی ہیں۔ سینٹ کام یو ایس کا سینٹرل کمانڈ سسٹم جو ایڈمرل بریڈ کوپر کے انڈر ہے، اس سیم یونٹ کو اسرائیل والی 12 دن کی جنگ میں استعمال کیا گیا تھا، اس کو دوبارہ سے ایکٹیو کر دیا گیا ہے۔ اب ایران کا اس سب کے بارے میں کیا خیال؟ عباس آرغچی نے لکھا Our powerful armed forces have no qualms about firing back with everything we have if we come under renewed attack. تو ایران نے تقریباً جواب میں یہی کہا ہے We are also ready to fight. ایران نے اپنے پراکسیز بھی الرٹ کر دی ہیں، یمن میں ہوتی گروپ کو ایکٹیو کر دیا گیا ہے، عراق میں حزب اللہ گروپ، اس کے علاوہ لیبنان میں حزب اللہ گروپ اسرائیل پر راکٹ فائر کر سکتا ہے۔
یہ ریجنل وار بن سکتی ہے اگر ایسکلیٹ ہوئی۔ اب پاکستان 3 فرنٹ وار کے درمیان کھڑا ہے۔ پاکستان آلریڈی انڈیا سے ٹینس سچویشن میں چل رہا ہے، افغانستان اور ٹی ٹی پی سے ٹینس سچویشن ہماری نارتھ ویسٹ بارڈر پر ہے، اور اگر ایران بھی پرابلم بن جاتا ہے تو ویسٹرن بارڈر بھی بالکل خطرناک ہو جائے گا۔ اب پاکستان کی اسٹریٹجی کیا ہے؟ کوائٹ ڈپلومیسی۔ پاکستان بالکل چپ چاپ اس معاملے سے نکلنا چاہتا ہے اور امید کرتے ہیں کہ ریجن میں امن قائم رہے، کیونکہ یہ جنگ کوئی بھی افورڈ نہیں کر سکتا ہے اور کوئی بھی یہ جنگ جیت نہیں پائے گا۔ اللہ حافظ۔